ٹچ ٹیلی ویژن کے انٹرویو میں نے ہندوستان کے وزیر اعظم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ جموں کشمیر میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, یہ ڈھائی ضلعوں کا مسئلہ ہے, ماں سوائے ڈھائی ضلع باقی سب ٹھیک ہے. ارے مودی صاحب, اگر جموں کشمیر صرف ڈھائی ضلعوں کا مسئلہ ہے, مجھے دو چیزوں کا آپ جواب دے دیجیے. پہلے یہ بتائیں کہ اگر ڈھائی ضلعوں کا مسئلہ ہے تو ادھم پور سے لے کے اوڑی تک آپ ہمارا ہائی وے ہفتے میں دو دن کیوں بند کرتے ہو؟ کیا ادھم پور سے اوڑی تک صرف ڈھائی ضلع ہیں؟ میں ضلع گن کے آپ کو سناتا ہوں جناب. ادھم پور سے شروع کریے, نو ضلعوں سے آپ کی ہائی وے گزرتی ہے. آپ نے نو ضلعوں میں ہفتے میں دو دن ہمیں چلنے کی اجازت نہیں دی.